सामईन आदाब व तस्लीमात। शोबे अरबी फारसी व उर्दू मद्रास यूनिवर्सिटी के ज़ेर एहतमाम स्किल बेस्ड इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत मुनाक़िदा इस प्रोग्राम में आप तमाम का खैर मक़दम है। शुरका, जैसा कि आप जानते हैं, ये प्रोग्राम तकरीबन 1 माह से मुसलसल हम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीक़ पर यहाँ पर उर्दू सहाफ़त के जदीद तरीक़ार के उन्वान के तहत सहाफ़त के मुख्तलिफ़ पहलुओं को लेकर हमने यहाँ पर लेक्चर सुनते आ रहे हैं। हम तकरीबन हमारे इस प्रोग्राम के आखिरी हफ्ते में है। इससे पहले भी हमने माहिरीन से उर्दू सहाफ़त के जदीद तरीक़ार से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ मौज़ूआत को लेकर हमने यहाँ पर लेक्चर सुना है। यहाँ पर आप लोगों की तरबियत के लिए दिल्ली यूनिवर्सिटी से लेकर दिल्ली की यूनिवर्सिटियों से लेकर तमिलनाडु के दीगर कॉलेजेस के मुख्तलिफ फनकार से भी आपके रूबरू हमने कराया था। इसी ज़िम्न में आज का मौजू है उर्दू सहाफ़त की और उसकी अखलाकी अक़दार के हवाले से गुफ्तगू के लिए हमारे दरमियान मौजूद हैं जनाब पटेल मोहम्मद यूसुफ साहब। अखलाकी अक़दार ज़िंदगी के हर एक मोड़ पर हमको दरकार है, चाहे अदब हो, चाहे समाज हो, हर एतबार से हर एक मोड़ पर हमको अखलाकी अक़दार से दो चार होना ज़रूरी है। उर्दू सहाफ़त के हवाले से उर्दू सहाफ़ियों को और सहाफ़ी के लिए जो एथिक्स होते हैं, उर्दू सहाफ़त के अखलाक क्या होते हैं, उससे मुताल्लिक़ गुफ्तगू के लिए हमने एक मुअज़्ज़ज़ शख्सियत को दावत दी थी। उन्होंने हमारी दावत को शर्फ़ क़बूलियत से बख्शा है। मेरी मुराद जनाब पटेल मोहम्मद यूसुफ साहब, जो मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों के सरबराह की हैसियत से आपने खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं। वानियम्बाड़ी मुस्लिम एजुकेशनल सोसाइटी, जो वानियम्बाड़ी का बहुत ही मुमताज़ इदारा है, उसके आप नाइब सदर हैं। अलहुदा मेट्रिकुलेशन स्कूल के भी आप नाइब सदर हैं। विजडम पार्क इंटरनेशनल स्कूल के आप ट्रस्टी हैं। मुस्लिम एजुकेशनल एसोसिएशन ऑफ सदर्न इंडिया, जो मद्रास में है, बहुत ही तारीख साज इदारा है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बानी सर सैयद अहमद खान ने ऑल इंडिया मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस के तहत एहतमाम उन्होंने जो जश्न यहाँ पर मद्रास में मुनाकिद किया था, उस तहरीक से एक इदारा वजूद में आया है। इसके तहत मुख्तलिफ तालीमी इदारे यहाँ पर चल रहे हैं। उस मुअज़्ज़ज़ इदारे के भी आप मजलिस आमिला के रुकन हैं। एक सनअतकार की हैसियत से तमिलनाडु में आपका नाम नुमायां है। मजहबी कारकुन के एतबार से रिफाही इदारों में भी आपने बहुत सारी रिफाही और फलाही काम अंजाम देते आ रहे हैं। सदर्न रीजन काउंसिल फॉर लेदर एक्सपोर्ट्स के आप एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं। इंडियन फ्लेज्ड लेदर मैन्युफैक्चरर्स एंड एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के भी आप मजलिस आमिला के एक रुकन हैं। ऑल इंडिया स्किन एंड हाइड टैनर्स एंड मर्चेंट्स एसोसिएशन के भी आप एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं। वानियम्बाड़ी टैनर्स एसोसिएशन के भी आप एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं। इसके अलावा इस्लामी बैतुल माल और इस्लामिक फाउंडेशन ट्रस्ट, जो IFT के नाम से जाना जाता है, इन इदारों के भी आप ट्रस्टी की हैसियत से समाजी फलाही और बहबूदी काम अंजाम देते आ रहे हैं। हिजाज करोड़ा ग्लोव्स कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, जो इंडियन और जापानीज का एक जॉइंट वेंचर कंपनी है, उस कंपनी के आप चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर की हैसियत से भी एक मायनाज ओहदे पर फायज हैं। आप वो के एक सनअतकार होते हुए भी उर्दू अदब से, उर्दू जुबान से आपको वालिहाना मोहब्बत है। जिस शीरीनी से
آپ خطاب کرتے ہیں. اردو کے مختلف اجلاس میں بھی آپ بحیثیت مندوب کی حیثیت سے آپ مختلف اجلاس میں بحیثیت مہمان خصوصی مہمان اعزازی بھی آپ نے بہت شاندار خطاب فرمائے ہیں. مدراس یونیورسٹی کے شعبہ عربی فارسی اردو کے مختلف اجلاس میں بھی آپ نے یہاں پر شرکت فرما کر اپنے اچھے خطابات سے ہمیں سننے کا موقع بھی عطا فرمایا ہے. جناب پٹیل محمد یوسف صاحب کی گفتگو سے آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ آپ صنعت کار ہیں کہ یا اردو کے خدمت گزار ہیں یا اردو کے عاشق ہیں. یہ ان کی گفتگو کے بعد آپ کو احساس ہوگا کہ کس انداز سے وہ مخاطب ہوتے ہیں. آج ہمارے درمیان جناب پٹیل محمد یوسف صاحب موجود ہیں. میں گزارش کروں گا کہ آپ اپنے ویڈیو کو آن کر لیں. ہمارے طلباء سے صرف ہمارے ہی طلباء نہیں بلکہ ہمارے شعبے کے طلباء کے ساتھ ساتھ شعبہ اسلامیات اور دیگر ہندوستانی زبانوں کے چند طلباء بھی اس پروگرام میں شریک ہیں. یہ سب ایک ایسا پروگرام ہے جو ان کے اکیڈمک فریم ورک کے تحت ایک ایسا تربیتی پروگرام ہوتا ہے جس کو ہم اسکل بیسڈ انٹرنشپ کہتے ہیں. اس میں ان کو تربیتی پروگرام کے تحت ہم یہ پروگرام کا انعقاد کیا ہے. کووڈ کے وبا کے وجہ سے ہم اس کو بعض لیکچرز ہم آن لائن رکھ رہے ہیں, ورنہ زیادہ تر یہ لیکچرز جو ہے آف لائن ہوتے ہیں. ہم نے آف لائن لیکچرز جب حالات سازگار تھے اس وقت ہم نے کروا لیا تھا. ابھی ہم دوسرے مرحلے پر ہیں, اس میں چند لیکچرز جو ہے ہم آن لائن منعقد کر رہے ہیں. ہماری خوش قسمتی ہے کہ جناب پٹیل محمد یوسف صاحب اپنی بہت ساری مصروفیات کو بالائے طاق رکھ کر اردو کے طلباء کو ان سے خطاب کرنے کے لیے ان کی محبت میں, اردو کی محبت میں ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, جس کے لیے میں آپ کا بہت ہی ممنون ہوں. کیونکہ ایک صنعت کار ہوتے ہوئے اردو کے حوالے سے وقت نکالنا ایک اہم بات ہے. آپ نے ہمارے ساتھ جڑا, اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنا خطاب جاری رکھیں, ہمارے طلباء سے گفتگو کا آغاز کریں. جناب پٹیل محمد یوسف صاحب. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ مہمان کسی تکنیکی وجہ سے نکل گئے, پھر یہ جڑ جائیں گے انشاءاللہ. شرکا, آپ لوگ ذرا دیر سے جڑ رہے ہیں. آپ لوگوں کو چاہیے کہ پروگرام کے افتتاح سے پہلے, آغاز سے پہلے آپ کو جڑ جانا چاہیے تھا. بار بار آپ کو یادہ کرنا پڑتا ہے. اس سے پہلے کہ مہمان اپنے تکنیکی مسئلے سے نکل گئے ہیں, پھر بھی جڑ جائیں گے. فرمان اگر آپ ہیں تو تب تک کے لیے کریکٹ پڑھ لیجیے تاکہ مہمان جڑ جائے. اس سے پہلے ہم Sir, regarding the 25th program, any idea got, sir? 24th. That's actually Monday's program. Yes, yes. Ask your friends to post their convenience, whether they are ready to or not. You can also post in the group. Okay. You confirm whether they are ready to undertake the internship, industrial visit. You should intimate what time, where to gather, and okay. Yes, together. I will post after the program. In the meantime, you also get concerns or convenience of your other friends. Yes, So yes, yes. No, other people are here. जी हाँ जी, आप ये तकनीकी मसले से आप निकल गए थे. अच्छा, अभी आप अभी मैं आपका मुख्तसर सा तारुफ करा रहा था हमारे शुरका से. शायद वो आवाज़ आप तक पहुंची है या नहीं है, पता नहीं है.
اب میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنی گفتگو جاری رکھیں، اپنا خطاب کا آغاز فرمائیں۔ جناب پٹیل محمد یوسف صاحب۔ محترم حضرات و خواتین اور اس پروگرام کے کنوینر پروفیسر ڈاکٹر امان اللہ صاحب، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے شعبے کے صدر ڈاکٹر قاضی حبیب صاحب بھی موجود ہوں گے اس میں، اور طلبہ اعزام، جیسا کہ بتایا گیا ہے کہ آپ کے اس شعبے نے انتہائی ایک بہت ہی کارآمد اور شاندار لیکچرز کا آغاز کیا ہے، جس کا مرکزی مضمون جیسے مجھے بتایا گیا تھا کہ صحافت، اردو صحافت کے جدید طریقہ کار، تو اسی کی ایک کڑی کے طور پر آج یہ پروگرام بھی رکھا گیا ہے، اور اس میں انشاءاللہ صحافت اور اس کے اخلاقی اقدار کے بارے میں کچھ باتیں میں آپ کے گوش گزار کروں گا۔ محترم خواتین حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ انسان جب سے مہذب ہوا اور اپنی شہری زندگی کا آغاز کیا، اسی زمانے سے ہم دیکھتے ہیں کہ آپسی ابلاغ اور ترسیل، اس کی بڑی ضرورت اس کو ہمیشہ سے رہی، تو اس نے ہمیشہ سے کسی نہ کسی شکل میں اس کو جاری رکھا کہ مختلف شکلوں میں ہمارے مختلف آبادیوں کے درمیان اور ایک معاشرے کے اندر مختلف لوگوں کے درمیان وہ اطلاعات کا، اخبار کا، ابلاغ کا اور ترسیل کا ذریعہ باقی رہے۔ تو بتایا جاتا ہے کہ اس زمانے میں قافلے جب ایک بستی سے دوسری بستی، ایک شہر سے دوسرے شہر کو جایا کرتے تھے، تو قافلہ وہاں پہنچنے کے بعد لوگ ان کے اطراف جمع ہو جاتے اور حالات معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ جہاں سے آئے، جیسے آئے، تو کیا وہاں کے حالات ہیں، اور اس کے بعد تجارتی وفود جب آتے تھے تو ان کو بھی نہیں چھوڑا جاتا تھا، ان سے بھی جو ہے معلوم کرنے کی کوشش کی جاتی تھی۔ تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ انڈیا کے انسان کے اندر یہ ایک بنیادی اشتیاق ہے کہ وہ جاننا چاہتا ہے کہ دنیا میں میرے اطراف و اکناف میں کیا کچھ گزر رہا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ کے اندر جب کاغذ نے ایجاد ہوا اور پھر پرنٹنگ پریس، چھاپا خانے جب ایجاد ہوئے، تو اس کے اندر بڑی ترقی ہوئی اور ہاتھ سے لکھے ہوئے کاغذات اور اخبار لوگوں کے درمیان جاتے تھے اور لوگ اس سے جو ہے معلومات حاصل کرتے تھے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہندوستان میں بھی اس کا سلسلہ بہت پہلے شروع ہو گیا تھا، اور خاص طور پر ہندوستان میں لسانی بنیادوں پر جو اخبارات اور جو پریس قائم ہوئے، اس میں سب سے پہلے بنگالی پریس تھا، اور وہ کچھ مختصر مدت کے لیے کام کیا اور اس کے بعد وہ بند بھی ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے دوسرا نمبر آتا ہے اردو زبان۔ اردو زبان اگر آپ کہیں کہ بنگال میں بنگالی زبان بولی جاتی ہے، باقی سارے ہندوستان میں تو اس وقت اردو ہی بولی جاتی تھی، تو سب سے پہلا اخبار ہندوستان کے اندر اسی زبان میں شروع ہوا۔ چنانچہ 1822 میں کلکتہ میں ایک محترم شخصیت ہری ہر دتا نے ایک اخبار کو شروع کیا، اور انہی کے ادارت میں یہ اخبار جاری ہوا، اور اس کا نام انہوں نے رکھا تھا جامع جہان۔ تو اس کے بارے میں اس وقت جو انگریز حکومت تھی، ان کے چیف سیکریٹری مسٹر ولیم بٹر ورتھ نے اپنی رائے ظاہر کی کہ اس اخبار اور اس میں بتائے جانے والے اخبار اور یہاں دی جانے والی جو اس کا تجزیہ وغیرہ ہوتا ہے، اس کے اندر اتنی طاقت اور قوت ہے کہ ہمارے خلاف کبھی بھی شرارت نہیں کر سکتا ہے۔ تو آپ کو جاننا چاہیے کہ ایک اخبار اور پھر جو ہے صحافت کے اندر کیا طاقت ہے، وہ انہوں نے اسی وقت جانچ لیا تھا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ 1852 میں فوائد الناظرین کے نام سے ایک اخبار، وہ رام چندرا وہ اس کے مدیر رہے، انہوں نے جاری کیا۔ اس کے بعد سید حسن صاحب نے اردو اخبار کے نام سے ایک اخبار شروع کیا، اور اس کے اندر خاص طور پر برطانوی حکومت ان کی جو کمیاں اور جو کوتاہیاں تھیں اس کی طرف نشاندہی کی جاتی تھی۔ جیسے آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس گندے پانی کی نالیاں، حفظان صحت اور کھانے پینے کی چیزوں میں ملاوٹ، اور پھر جو ہے رشوت ستانی، اس کے بارے میں جیسے آج کل ہم لکھتے رہتے ہیں نا، تو اس زمانے میں وہ بھی لکھتے تھے، تو حکومت جو ہے اس اخبار سے تھراتی تھی کہ کیا یہ لکھ دے اور کیا مسئلہ پیدا ہو جائے۔ تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ مولوی ناصر علی صاحب 1877 میں نصرت الاخبار، نصرت الاسلام، مہر درخشاں نامی وہ اخبار انہوں نے شروع کیا، اور سب سے پہلا مزاحیہ میگزین اودھ پنچ کے نام سے سجاد حسین صاحب نے شروع کیا تھا۔ اور اس کے بعد خواتین بھی پیچھے نہیں رہیں، خواتین کا پہلا پرچہ بھی انہی زمانے میں اخبار النساء کے نام سے شروع ہوا۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں
जो आज़ादी की तहरीक चल रही थी तो उसके अंदर कांग्रेस वो अपना नजरिया रखती थी, मुस्लिम लीग अपना नजरिया रखती थी, हिंदू महासभा भी था, आर्य समाज भी थे। तो इन सबों ने उर्दू अखबारात का इस्तेमाल किया और अपने नजरियात को फैलाने और लोगों के पास राबिता पैदा करने का एक जरिया जो है उन्होंने उर्दू अखबारात को बनाया। तो मौलाना आजाद ने अल हिलाल के नाम से उसी जमाने में पर्चा शुरू कर दिया। फिर हम देखते हैं कि 1919 में प्रताप नाम का एक अखबार, महेश किशन साहब, उन्होंने जो है गांधीयाई फलसफा और फिर कांग्रेसी नजरिया के वो हामिल थे, तो उसकी बुनियाद पर उन्होंने वो अखबार शुरू किया। तेज नाम से एक अखबार हिंदू महासभा की तरफ से 1923 में शुरू की गई और फिर यही 1923 में आर्य समाज वालों ने मिलाप के नाम से उन्होंने अखबार शुरू किया और फिर वो मशहूर अखबार 1945 में शुरू हुआ, कौमी आवाज, जिसके इदारे पंडित जवाहरलाल नेहरू साहब लिखा करते थे, वो काफी मशहूर रहा। और आजादी और तकसीम मुल्क के वक्त में बताया जाता है कि 415 उर्दू अखबार थे और तकसीम के बाद 345 इधर रहे और 70 उधर चले गए। चुनांचे रजिस्टर ऑफ न्यूज एजेंसी जो एक हुकूमत का इदारा है, उसके मुताबिक 1957 में 513 उर्दू अखबार थे, जिसकी तकरीबन 7.5 लाख कापियां रोजाना जो है बेची जाती थी और लोग पढ़ते थे। 50 साल बाद भी वही इदारा ये रिपोर्ट हमारे सामने पेश करता है कि 3167 अखबार उर्दू रोजनामे थे और इसकी तादाद तकरीबन 2 करोड़ लोग जो है 2 करोड़ कापियां इसकी तकसीम होती थी और लोग पढ़ते थे। तकसीम के बाद हम देखते हैं कि जमीयत उलमा का जो पर्चा था अल जमीयत, वो बाकी रहा, उसको उन्होंने जारी रखा। जमात इस्लामी हिंद की तरफ से दावत अखबार शुरू किया गया। फिर नई दुनिया जो शाहिद सिद्दीकी साहब का पर्चा है वो शुरू हुआ। उसके बाद आलमी सहारा ग्रुप ने शुरू किया। फिर हैदराबाद से मुख्तलिफ अखबार जैसे सियासत, मुंसिफ, रहनुमाई दक्कन, मुंबई से इनकलाब, उर्दू टाइम्स, कलकत्ता से आज़ाद हिंद, रोजाना आज़ाद, अखबार मशरिक, आबशार, अक्स, इस किस्म के मुख्तलिफ पर्चे जो है निकला करते थे। जब टेलीविजन का दौर आया तो उस वक्त हम देखते हैं ATV उर्दू, आलमी सहारा, सलाम, फिर जी न्यूज, मुंसिफ चैनल, ये इस किस्म के मुख्तलिफ चैनल से भी जो है उर्दू के अंदर शुरू हुए। तो बहरहाल सहाफत एक अहम रोल इसका हमेशा से रहा है और उर्दू जबान के अंदर खास तौर पर इसकी बड़ी अहमियत रही है और लोग जो है इससे बहुत ज्यादा इस्तिफादा हासिल कर चुके हैं और अभी कर रहे हैं। सहाफत क्या है? तो सहाफत की तारीफ में सैयद उबैदुस्सलाम ज़ैनी साहब, जिन्होंने एक किताब इस्लामी सहाफत क्या है, उसमें जो है उन्होंने लिखा है, उसकी तारीफ की है। वो कहते हैं कि रात की तारीकी में रास्ते के नशे व फराज से आगाही हासिल करने, दोस्त और दुश्मन की पहचान, अंधेरे की चादर में छुपे हुए खतरात से बाखबर रहने के लिए जिस तरह चराग की रोशनी इंसान की बुनियादी जरूरत है, इसी तरह दुनिया में काफिला हयात के महफूज सफर के लिए ऐसे जराए का बहम होना जरूरी है जिनसे अहले काफिला को अपने माहौल और गिरदोपेश के हालात, वाक़ियात के बारे में बेलाग और काबिल एतमाद मालूमात हासिल होती रही। इन दिनों में इंसानों की इस बुनियादी जरूरत को पूरा करने का एक जरिया अखबार है। तो इन्होंने ये लिखा। मगर एक बात यह है कि जिस तरह से हम देखते हैं कि मईशत अगर बेलगाम हो जाए तो लूट खसोट के अलावा और कोई बाकी नहीं रहता। सियासत अगर बेलगाम हो जाए तो जुल्म जौर और चंगेजियत के अलावा और कुछ नहीं रहता। इसी तरह कोई माशरा बेलगाम हो जाए तो वहाँ बेहयाई, बदअखलाकी और जिनसी बेरहरवी के अलावा कुछ नहीं रहता। इसी तरह सहाफत भी अगर बेलगाम रह जाए तो उससे झूठ का पलंदा, लोगों को गुमराही करने का जरिया और फिर फसाद अर्ज का एक बड़ा शाखसाना होता है। तो लिहाजा ये बात बिल्कुल जरूरी है कि सहाफत की अहमियत को अपनी जगह रखते हुए उसके अंदर हम कुछ अक़दार भी लाएं। अक़दार के बिना ये हमारे किसी काम का नहीं रहेगा। अपनी बात को दिलचस्प अंदाज में पेश करना, पुरकशिश अंदाज में पेश करना, लोगों को फायदामंद मवाद फराहम करना और इसके लिए जदीद ज़रायों का इस्तेमाल करना कोई गलत चीज़ नहीं, किया जाना चाहिए। और आज हम देखते हैं कि दुनिया इस सहाफत के अंदर साइंस और टेक्नोलॉजी से जिस तरह इस्तेफादा किया है तो इसको कहीं का कहीं पहुंचा दिया, तो इसके अंदर कोई गलती नहीं है। चुनांचे हम देखते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया के अंदर आए, वो अपने पैगाम को लोगों के दरमियान पहुंचाना चाहा
तो सबसे पहले आपने उस जमाने का एक जदीद जरिया इख्तियार किया। उस जमाने में बताया जाता था कि अन-नज़ीरुल उर्यान, ये एक नंगा डराने वाला वो एक तस्वुर था, यानी बड़े पैमाने पर लोगों के सामने अपनी किसी बात को पहुंचाने का जरिया। वहां की पहाड़ी के ऊपर चढ़ जाते और इंसान अपने कपड़े सब उतार देता और चिल्ला चिल्ला कर लोगों को या सबाहा के नाम से नारे देता, तो लोग जमा हो जाते और वो अपनी बात को करता। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जदीद जरिए का इख्तियार किया, मगर वहां जो बदअखलाकी थी, कपड़े उतारे जाते थे, उसको उन्होंने इख्तियार नहीं किया। तो इससे ये हमको ये जो है हिदायत मिलती है कि हम जो है इन जदीद ज़रायों का इस्तेमाल कर सकते हैं, बशर्ते कि वो अखलाकी हुदूद के अंदर रहे। तो खबरों को और इत्तलात को जमा करना, उनकी तहकीक करना और उनको अच्छे अंदाज में पेश करना, यही तो है सहाफ़त। सहाफ़त और इबलाग आम्मा के शोबे में बड़ी तरक्की हुई, जैसे कि मैंने बताया, और दुनिया के अंदर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इसके अंदर भरपूर किया गया और उसको एक मरबूत निज़ाम के साथ जोड़ दिया गया। तो हम देखते हैं कि अखबारात और टेलीविज़न जो हम सुनते हैं और देखते हैं, तो बड़ी आसान सी चीज़ नजर आती है कि कोई बोलता है, कोई कहता है और हम सुन लेते हैं और बातें हम तक पहुंच जाते हैं। नहीं, इसके पीछे एक बड़ा निज़ाम है। जैसे अखबार चलाना, टीवी चलाना, वो खुद जो है एक बहुत बड़ा इदारा है। और उसके साथ हम देखते हैं कि ये बनाने के लिए बहुत सारी एजेंसियों की जरूरत पड़ती है, इदारे बहुत सारे, यानी इदारे बनाकर वो अखबार को जमा करते हैं, उसकी तहकीक करते हैं और मुसद्दिक़ा खबरों को लोगों के दरमियान पहुंचाते हैं। चुनांचे दुनिया के अंदर आज बहुत सारे खबर हैं। राइटर का नाम आपने सुना होगा, जो ब्रिटिश का है, इंग्लैंड से है। फिर एसोसिएटेड प्रेस, AP, ये अमेरिका का है। यूनाइटेड प्रेस इंटरनेशनल, ये भी अमेरिका का है। फिर फ्रांस का AFP, अजांस फ्रांस, ये पेरिस के अंदर है। और फिर हम देखते हैं कि रूस का मशहूर इदारा तास, जिसके जरिए से मुख्तलिफ खबरों को दुनिया के अंदर फैलाया जाता है। तो ये एक पूरा निज़ाम इसके अंदर है। उसके बाद हम देखते हैं कि इत्तलाआत और अखबार को लोगों तक पहुंचाना, ये सिर्फ जो है खबरों को हासिल करना और पहुंचा देना, ये काम नहीं है, बल्कि इसके लिए बहुत बड़े डाटा बैंक की जरूरत पड़ती है, शुमारियाती बैंक। तो इसके बड़े बड़े इदारे पूरे दुनिया के अंदर मौजूद हैं। वो जो ताज़ा तरीन अखबार हैं उसको भी जमा करते हैं और पुरानी खबरों को भी जमा करके वो अपने पास पूरा एक डाटा बैंक रखते हैं। तो सारे अखबारात और फिर टेलीविजन वाले उससे भी फायदा हासिल करते हैं। तो दरअसल कहने का मतलब यह है कि इत्तलाआत का ये हमगीर और एक मरबूत निज़ाम है जो कौमी सतह पर, बैनुल अक़वामी सतह पर चलता है। तो लिहाजा हम देखते हैं कि इसकी इफादियत इतनी बढ़ गई है आपको कि कौमी सोच का रुख मुतय्यन करना, कौमी फिक्र और किसी तहजीब की तरवीज और तरक्की में मदद देना, तहकीक, तजस्सुस के जज्बे को उभारना, सियासी और मिली शऊर पैदा करना और कौम और माशरे में खुद एतमादी और हौसला मंदी पैदा करना, ये सब जो है एक मरबूत इस निज़ाम के तहत किया जाता है। तो इसके दोनों पहलू हैं। एक तरफ ये, इसका अच्छा पहलू ये है कि ये किसी आला मकसद के लिए अगर इख्तियार किया गया तो निहायत मुअस्सिर और फ़ायदा मंद होता है, मगर इसके बजुज़ अगर हम किसी गलत पहलू को अगर उभारते हैं तो उससे जो है बहुत सारी बुराइयां भी पैदा होती हैं। तो बैनुल अक़वामी सतह पर आज हम देखते हैं कि कौमों के दरमियान राबिते और इब्लाग और इफ़हाम और तफ़हीम का भी ये वसीला है। और उसी के साथ देखते हैं कि बताया जाता है कि नफ्सियाती जंग और आसाबी जंग, ये भी जो है इन्हीं सहाफ़त के ज़रिए से, इन्हीं अखबारात के ज़रिए से, इन्हीं ज़राए इब्लाग के ज़रिए से फैलाया जाता है। तो लिहाजा आज की इस दुनिया के अंदर किसी भी कौम के लिए, किसी भी मुल्क के लिए, किसी भी समाज और सोसाइटी के लिए ये सहाफ़त बहुत ज़रूरी है। और सहाफ़त के अंदर तरक्की और तरवीज लाना ये हमारी सबकी जिम्मेदारी है। आज हम देखेंगे कि मगरिबी ममालिक जितने भी हैं अपने बजट का बहुत बड़ा हिस्सा इसके अंदर खर्च करते हैं कि वो सहाफ़त का मैदान तरक्की करे, ज़राए इब्लाग को नए से नए उसकी जदीदकारी हो। इसके लिए बहुत पैसे खर्च किए जाते हैं। किस लिए? कि इसी के ज़रिए से जो है हम लोगों तक पहुँचकर अपनी बातें पहुँचा सकते हैं। पब्लिक ओपिनियन जिसे कहते हैं, यानी अवामी राय आम्मा को हम बदलने की कोशिश हम कर सकते हैं। ये वीडियो का ज़माना, टेलीविज़न का ज़माना जब से आ गया उस वक्त जो इसके अंदर बड़ी तब्दीली आ गई। लोगों के अंदर ऐसा हुआ कि लोग जब देखते हैं तो वो महसूस करने लगते हैं कि हम खुद वहाँ पर मौजूद हैं। किसी जगह कहत साली अगर आ गई तो हम एक ज़माने में पढ़ते थे, सुनते थे,
مگر وہ ہمارے اوپر اثر نہیں ہوتا تھا. جیفری لینگ امریکہ کے ایک بہت بڑے مصنف ہیں. وہ جو ہے کسی وقت انہوں نے اسلام بھی قبول کر لیا, تو انہوں نے اپنا پہلا رمضان کا روزہ ان کے اندر کیا تعصب پیدا کیا اس کے بارے میں لکھتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ میں بہت دنوں سے قحط کے بارے میں پڑھا, لوگ بھوکے مرتے ہیں اس کے بارے میں سنا, مگر جب پہلی بار میں نے ٹیلی ویژن کے اندر دیکھا کہ افریقہ کے اندر ایتھوپیا کے کسی بستی میں لوگ کس طرح مر رہے ہیں, تو اس وقت مجھے محسوس ہوا کہ یہ بھوک کیا بلا ہے. تو اس وقت میں روزے سے تھا, تو مجھے اور زیادہ احساس ہوا اس کا کہ بھوک کیا چیز ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھنا یہ سننے سے زیادہ, پڑھنے سے زیادہ اہم ہوتا ہے. اسی لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس الخبر کالمعائن, کوئی خبر, کوئی اطلاع, کوئی سننا اور بولنا دیکھنے کے برابر نہیں ہو سکتا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ کوہ طور پر اللہ تعالیٰ نے ہم کلام ہونے کے لیے ان کو وہاں پر بلایا, تو وہاں پر گئے تو دیگر چیزوں کے ساتھ ان کو بتایا گیا کہ آپ کی قوم بگڑ چکی ہے, آپ قوم کو جس حال میں چھوڑ کر آئے تھے وہاں سے وہ ہٹ چکی ہے. آپ کو افسوس تو ہوا, اظہار تاسف آپ نے کیا, مگر آپ کے اندر وہ کیفیت پیدا نہیں ہوئی. جب وہ واپس آئے اپنے قوم کے درمیان, انہوں نے خود دیکھا کہ کیا حال ہو رہا ہے, تو ایسے طیش میں آئے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو تختیاں دی گئی تھی اس کو انہوں نے توڑ دیا. اتنے غصے میں آ گئے, اپنے بھائی حضرت ہارون کے داڑھی کو انہوں نے پکڑ لیا. تو ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو یہ خبر دی گئی کہ آپ کی قوم بگڑ گئی, تو ان پر وہ تعصب نہیں ہوا. اور جب انہوں نے خود دیکھا تو اتنا زیادہ ان کو غصہ آیا کہ تختیاں انہوں نے پھینک دیں, حضرت ہارون علیہ السلام کی داڑھی کو انہوں نے پکڑ لیا. تو لہٰذا یہ جو ہے ہماری زندگی کا ایک انتہائی اہم آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. آواز نہیں سننا. آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے, شاید پھر تکنیکی مسئلہ ہو گیا ہے, پھر نکل گیا, پتہ نہیں کیا ہے. کوشش کرتا ہوں. ہلو, السلام علیکم. ہلو, ہاں ہاں اب آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی آ رہی ہے, آ رہی ہے. میں شروع کروں. ہاں جی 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 جاری رکھیے آپ. تو میری بات غالباً آپ لوگ وہاں تک سنیں کہ صحافت ہماری زندگی کا ایک اہم شعبہ ہے ہاں جی اور جی یہ حساس بھی ہے. یہاں تک آپ نے سن لیا نا؟ ہاں جی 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 بالکل. تو اس کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم کو چاہیے کہ اس کے اندر ہم اخلاقی اخبار کا پس و لحاظ رکھیں, ورنہ یہ فائدہ سے زیادہ نقصان دے گا. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عام طور پر کچھ اقدار پھر سے آپ کی آواز کٹ گئی ہے, کوئی تکنیکی مسئلہ ہے, پھر آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے.
सबसे पहली बात जो इस्लाम हमारे सामने रखता है वो ये कि कुरान के अंदर कहा गया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु इन तुसीबु कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहु अला मा फअलतुम नादिमीन। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो तहकीक कर लिया करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम किसी ग्रोह को नादानिस्ता नुकसान पहुंचा बैठो और फिर अपने किए मन पर पशेमान हो जाओ। तो आज मसला यही है। हम देखते हैं कि सारे इस मास मीडिया के अंदर और फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर हम देखते हैं, छोटी सी चीज, हमको व्हाट्सएप में कोई खबर मिली तो हमने फौरी तौर पर उसको फॉरवर्ड कर दिया। कोई हमने उसमें तहकीक नहीं की कि क्या ये खबर सही है कि गलत है, किसी ने अफवाह उड़ाई है या वाकईतन ऐसा हुआ है। तो हर शख्स जो फॉरवर्ड करता है उसकी ये जिम्मेदारी है कि फॉरवर्ड करने से पहले वो इसकी तस्दीक कर ले कि क्या ये खबर सही है कि गलत है। फिर हम देखते हैं कि मुख्तलिफ जगह जो खबर रसां एजेंसियां, जो न्यूज़ एजेंसीज कायम हुई हैं, उनका काम भी यही है कि वो जो है इसकी तस्दीक करते हैं, वो अंदर जाते हैं, तहकीक करते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। हमारे पास एक यहाँ पर है ALT न्यूज़, आल्ट न्यूज़ उसे कहते हैं। तो उनका काम ही यही है कि कोई खबर आ जाए और ख़ास तौर पर हसास खबर अगर हो तो उसकी वो तहकीक करते हैं और लोगों के दरमियान जो है बताते हैं कि सही है कि गलत है। उसकी मुख्तलिफ टेक्निक्स हैं। अगर वो बरक़ी ज़रियों से हासिल हुआ हो तो वो कहाँ से निकला है, सबसे पहले खबर किसने उड़ाई है, इसको सब जो है वो पहचान लेते हैं। तो सबसे पहली खबर जो इस्लाम ने हमको बताया वो ये कि कोई भी खबर आपके पास आए तो उसकी जांच, उसकी पड़ताल, उसकी तहकीक और फिर जो है पूरी सेहत, और फिर जो है अगर वो गलत हो तो गलत, इसके बारे में हमको मालूम करना चाहिए। इसी के बाद हम लोगों के पास जो है कुछ बातें करेंगे, इसके अलावा हम उससे पहले किसी के पास कुछ नहीं करेंगे। फिर इसी तरह दूसरी खबर जो इस्लाम ने हमको दिया है वो ये कि सिर्फ सच्ची और मुसद्दिक़ा बातें फैलाएं और किसी की बेजा हिमायत भी ना करें और किसी की बेजा मुखालिफत भी ना करें। अल्लाह ताला ने कहा कि मैं यशफा शफाअतन हसनतन यकुन लहू नसीबुन मिन्हा व मैं यशफा शफाअतन सय्यतन यकुन लहू किफलुन मिन्हा। जो भलाई की सिफारिश करेगा वो उसमें हिस्सा पाएगा और जो बुराई की सिफारिश करेगा वो उसमें हिस्सा पाएगा। तो यहाँ कहने का मतलब यह है कि बातें जो है अगर गलत निकलें तो उसको वहीं दबा दिया जाए। बातें जो है आगे हम उसके सिफारिश करने वाले ना बने, बल्कि जो सही खबर हो उसको फैलाने वाले हम बने, इसलिए कि उसका वबाल उन तक नहीं रहेगा, वो हमारे ऊपर भी उसका वबाल आ जाएगा। ये दूसरी खबर उन्होंने रखी है। फिर तीसरी खबर इस्लाम में ये बात बताई गई कि जो भी आप बात करो तो इंसाफ की बात करो। जब कभी आपको किसी मामले में मशवरा देना पड़े, किसी खबर पर तबसरा करना पड़े, तो ये तबसरा इंसाफ पर मबनी हो। वइज़ा कुल्तुम फादिलू वलौ काना ज़ा क़ुरबा, और जब कहो तो इंसाफ की बात कहो, हाँ मामला अपने रिश्तेदारों का ही क्यों ना हो। आज हम देखते हैं कि कोई भी खबर फैलाने से पहले हम ये मालूम करना चाहते हैं कि ये मेरे खानदान के, मेरे कौम के, मेरे मुल्क के खिलाफ है कि नहीं है। आज नेशनलिज्म, सुपर नेशनलिज्म का दौर है। इसके अंदर यही देखा जाता है बात जो भी बताई जाए, सही हो कि गलत हो, मेरे नेशनलिस्ट जो नजरियात हैं, मेरे कौमी जो नजरियात हैं, उसको नुकसान न पहुंचाए। ये बिल्कुल इंतहाई गलत है। इंसाफ के अलग रकम है। तो हम जो है ये देखें कि बात सच्ची है, सही है, मबनी पर इंसाफ है कि नहीं है। ये नहीं देखना है कि इसकी मार जो है अपने लोगों पर पड़ेगी क्या अपने खिलाफ के लोगों पर पड़ेगी। और अल्लाह ताला ने यह भी कहा कि वला यजरिमन्नकुम शनान कौमिन अला अल्ला तादिलू, किसी गुरोह के साथ आपकी दुश्मनी आपको इतना मुश्ताइल ना कर दे कि आप इंसाफ से फिर जाओ। इदिलू, वहां भी आपको अदल करना पड़ेगा, इंसाफ करना पड़ेगा। और यह खास तौर पर जिंदगी के हर शोबे में इसका इतलाक होता है, मगर सहाफत के शोबे में तो इसकी अहमियत और बढ़ जाती है कि हमको चाहिए कि हम ये देखें कि ये मबनी पर इंसाफ है या नहीं है। ये नहीं देखें कि इसके तरफ से मेरे कौम को नुकसान होगा, मेरे लोगों को नुकसान होगा, ये कभी जो है हमको देखना नहीं चाहिए। फिर चौथा जो खबर इस्लाम हमारे सामने पेश किया है वो ये कि शहादत, इसको कभी ना छुपाओ। कोई बात आपको मालूम हो तो उसको छुपा छुपा कर नहीं रखो। वला तक्तुमु शहादता वमन यक्तुमहा फइन्नहु आसिमुन क़ल्बुहु वल्लाहु बिमा तामलून अलीम।
اور شہادت ہرگز نہ چھپاؤ، اور شہادت چھپانا ہے، شہادت چھپانے والا اس کا دل گناہ میں آلودہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال سے بے خبر نہیں ہے۔ اور پھر کہا وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ، یہ بھی جو ہے باطل کو رنگ چڑھا کر حق کو مشتبہ نہ بناؤ، اور یہ حق ہو اس کا برملا آپ کو اظہار کرنا ہے، حق کو چھپانا نہیں چاہیے۔ تو اس کا استعمال سب سے زیادہ ہم کو اسی صحافت کے میدان میں ہوتا ہے۔ عام طور پر انفرادی طور پر ہم اپنی زندگیوں کے اندر ہم کو یہ کام کریں گے، مگر بڑے پیمانے پر اس کا فائدہ یا نقصان جو ہوگا وہ صحافت کی طرف سے ہوگا۔ تو یہ بھی ایک قدر ہے جو اسلام ہم کو دیتا ہے۔ پھر تیسری بات جو اسلام کہتا ہے کہ پانچویں بات جو اسلام کہتا ہے وہ یہ کہ کسی بھی بات کو یا کسی بھی خبر کو معمولی نہ سمجھو، یہ نہ سمجھو کہ اس سے کیا ہونے والا ہے۔ تو اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اِذْ تُلَقُّونَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَ هَنِيًّا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب کہ تمہاری زبان سے دوسری زبان اس جھوٹ کو لیتی چلی جا رہی تھی اور تم اپنے منہ سے وہ کچھ کہے جا رہے تھے جس کے متعلق تمہیں کوئی علم نہیں تھا، تم اسے ایک معمولی بات سمجھ رہے تھے۔ تو دراصل یہ جو ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ پر جو بہتان کسا گیا تھا اس کے تناظر میں یہ بات کہی گئی ہے، مگر یہ اس کا اطلاق ہماری ساری زندگی پر ہوتا ہے۔ ہم کسی بات کو معمولی سمجھیں اور اس کو پھیلاتے چلے جائیں، حالانکہ اس کے نتائج اور اس کے عواقب اتنے ہوں گے کہ اس کی وجہ سے قوموں کے درمیان دشمنی بڑھ جائے گی، لڑائی اور جھگڑے کی نوبت آ جائے گی، فساد کا موقع آ جائے گا۔ تو کسی بھی چیز آپ جو بولتے ہیں تو ناپ تول کر کے بولیے اور کسی چیز کو معمولی نہ سمجھیے۔ یہ بھی جو ہے اسلام ہم کو صحافت کے تعلق سے قدر دیتا ہے کہ کیئرلیس کمیونیکیشن نہ ہو، کہ آپ کوئی بھی بات بولیں تو سیریس بولیں اور تحقیق کر کے بولیں، ایسا نہیں کہ میرے کہنے سے کیا ہو جائے گا، ایسا نہیں سوچنا چاہیے۔ پھر چھٹی بات جو اسلام نے کہی وہ یہ کہ اکثریت کی پسند کو معیار حق نہ بنایا جائے۔ اکثریت اس کو پسند کرتی ہے، اس لیے میں بھی جو ہے بناوٹی باتیں ایسے کروں گا کہ لوگ جو اس کو پسند کریں اور میرے بارے میں جو ہے وہ تعریفیں کریں، واہ کریں، تو اس کے لیے نہیں کرنا۔ وَإِن تُطِيعُوا أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِن هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم ان لوگوں کی اکثریت کے کہنے پر چلو جو زمین میں بستے ہیں تو وہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دیں گے، وہ تو محض گمان پر چلتے ہیں اور خیال آرائیاں کرتی ہیں۔ تو بھی یہ بھی ایک اہم چیز ہے۔ آج یہ مرض جو ہے صحافت کے اندر جڑ پا چکی ہے کہ وہ کہنے سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ کیا اس اکثریت اس کو پسند کرے گی، کہیں میرا جو اگر اخبار کا جو وہ کیا کہتے ہیں کہ اخبار کو پڑھنے کی جو شرح ہے اس کے اندر اس کا کوئی نقصان تو نہیں ہوگا، لوگ میرے اخبار کو خریدنے سے دور ہو جائیں گے، میری بات کڑوی لگی اس لیے جو ہے میرے چینل کو دیکھنا بند کر دیں گے۔ تو کوئی چیز کہنے سے پہلے یہی دیکھا جاتا ہے۔ تو یہاں جو قدر ہم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا ہے، اس اخلاق کا ہم کو پاس و لحاظ رکھنا ہے کہ ہم اس سے بالکل بے پرواہ ہو جائیں گے کہ یہ کس کو پسند آئے کس کو نہیں آئے، بلکہ ہم یہ سمجھیں گے کہ جو بات صحیح ہے، جو بات مجھ تک پہنچی ہے، میں نے تحقیق کیا، یہ بات صحیح ہے تو میں وہ بات پہنچاؤں گا، چاہے کسی کو پسند آئے یا نہ آئے۔ پھر ساتویں بات جو اسلام کہتا ہے وہ یہ کہ ضمیر و ایمان کا کبھی سودا نہیں کیا جانا چاہیے۔ ضمیر و ایمان جو ہوتا ہے وہ سودا بازی سب سے زیادہ صحافت کے اندر ہوتی ہے۔ وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، انما کو تھوڑے سے فائدے کے بدلے میں نہ بیچ ڈالا۔ اللہ سے ہم نے کیا عہد کیا تھا، اپنے ایمان کا سودا نہیں کریں گے، ہم حق کے خلاف نہیں بولیں گے، یہ ہم نے عہد اللہ تعالیٰ سے کیا تھا۔ تو تھوڑے سے پیسوں کی خاطر، تھوڑے سے مالی منفعت کی خاطر آپ اس کو نہیں ڈالنا چاہیے۔ آج بھی یہ بڑی بیماری ہے کہ انسان جو ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے اپنی باتوں کو بیچ دیتا ہے۔ آواز سنائی آ رہی ہے؟ سنتے ہو؟ ہاں جی آ رہے ہیں، لیکن تھوڑی سی خلل ہے نا، میں آپ کی آواز میں میرے خیال سے نیٹ ورک کا ذرا پرابلم ہے آپ کی یہاں،
बहुत अच्छा। थोड़ा ब्रेकेज है। हाँ, थोड़ी 2-3 मिनट के पहले से जरा बस में ठीक है। तो मैं जो 7वीं बात रख रहा था वो ये कि ज़मीर और ईमान का सौदा न करें। सारे अब अच्छी तरह से सुनाएगा। ठीक है, ठीक है। तो ज़मीर और ईमान का सौदा ना किया जाए सहाफत के अंदर। और हम जो है आज सबसे बड़ी बीमारी ये भी है सहाफत के अंदर। इस वक्त मुझे एक वाकया याद आता है कि मीडिया वन के नाम से एक टेलीविजन चैनल मलयालम जबान में शुरू किया गया था। तो उस वक्त उसके जो जिम्मेदार थे प्रोफेसर सिद्दीक हसन साहब, उन्होंने उसकी इफ्तिताही तकरीर में एक वाकया बयान किया। उन्होंने कहा कि मोहम्मद मुस्लिम साहब रहमतुल्लाह अलैह जो दावत के पहले एडिटर थे और आज़ादी के ज़माने से लेकर बहुत दिनों तक उन्होंने उसकी इदारत संभाली थी, तो उनका घर जो है इंतहाई छोटा था और बड़े बड़े अखबार नवीस उनके पास आते थे, जैसे कुलदीप नैयर हैं और उस लेवल के लोग उनके पास पहुंचते थे। तो छोटी सी कुटिया, तो उस वक्त किसी एक बड़े सहाफ़ी ने एक तबसरा किया, कहा कि हजरत आप अगर अपना कलम थोड़ा सा बेंड कर लें, यानी मतलब किसी की तरफ झुका दें, घुमा दें, फिरा दें, तो ये कुटिया जो है बंगले में तब्दील हो सकती है। तो उस वक्त आप वो तारीखी जुमला कहा, आपने कहा कि मेरा कलम टूट सकता है मगर किसी के आगे झुक नहीं सकता और किसी की तरफ बेंड नहीं हो सकता। जैसे बताया जाता है कि सर कटा सकते हैं, सर झुका नहीं सकते, तो कलम का भी बिल्कुल ठीक यही मामला है कि कलम हमको किसी के लिए जरा बेंड करने की जरूरत नहीं है, चाहे उसको तोड़ने की नौबत आ जाए। तो उन्होंने ये बात उनके सामने रखी। तो ये भी जो है एक अहम खबर है जिसको हम सहाफ़ी लोग और सहाफत के मैदान में जिससे ताल्लुक़ रखते हैं उन लोगों को उसका पासो लिहाज रखना चाहिए। फिर इसके बाद 8वीं बात जो इस्लाम हमको कहता है वो ये कि हर सहाफ़ी अपने एहसास जिम्मेदारी इसको महसूस करें। मॉरल एंड सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, मेरे कहने लिखने बोलने में इसका क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, और फिर जो है ये एक अच्छी तब्दीली की तरफ मुआशरे को ले जाएगा या फसाद और फिर जो है फिस्क व फुजूर की तरफ ले जाएगा। ये जो है एक हर सहाफ़ी अपनी जिम्मेदारी को महसूस करे कि ऐसा नहीं कि मैं गैर जिम्मेदार आदमी हूँ, मैं एक इंतहाई जिम्मेदार आदमी हूँ, मेरे लिखने की तरफ से, मेरे कलम की तरफ से यहाँ कुछ भी हो सकता है। तो कहा कि वला तख्फू मा लैसा लका बिही इल्म इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। किसी ऐसी चीज के पीछे न लगो जिसका तुम्हें इल्म नहीं है। यकीनन आंख, कान और दिल इन सब की बासपुरस होगी। तो सहाफ़ियों के अंदर, मैदान सहाफ़त के जो माहिरीन हैं, उनके अंदर ये जज्बा अगर पैदा हो जाए कि यहाँ का हर लफ्ज़ और ये मेरे कलम से निकलने वाली स्याही का हर खतरा, और मैं जो है टेलीविज़न के अंदर जितने टॉक शोज करता हूँ और कितने जो है वहाँ पर खबरें पहुँचाता हूँ, इन सब का मैं जिम्मेदार हूँ, और इसके अंदर कोई गलती हो गई तो अल्लाह ताला मुझे पकड़ेगा। तो ये खतर, अगर ये अखलाक हमारे सहाफ़ियों के अंदर आ जाए तो ये दुनिया जो है अमन का गहवारा बन सकता है, जन्नत का नमूना बन सकता है। इसीलिए कहा जाता है कि तलवार के अंदर वो ताकत नहीं है जो कलम के अंदर है। कलम की ताकत तलवार की ताकत से बहुत ज्यादा है। तलवार सामने एक दुश्मन को जो है मार सकता है, खत्म कर सकता है, मगर कलम से निकला हुआ एक जुमला बस्तियों को जो है खत्म कर सकता है। तो इसकी बड़ी अहमियत है। और जमहूरियत के अंदर, जमहूरियत के जो पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं, तो उसमें जो है मीडिया को भी एक अहम सुतून के तौर पर तस्लीम किया गया है पूरी दुनिया के अंदर कि ये जो है जब ये सुतून मजबूत होगा तो जमहूरियत मजबूत होगी। जमहूरियत मजबूत होगी तो उस इलाके के अंदर अमन की फिजा बाकी रहेगी और लोगों के दरमियान अच्छी मुफाहिमत पैदा होगी, इफ़हाम और तफ़हीम के जरिए पैदा होगी। तो दरअसल ये मैं कुछ पॉइंट्स आपके सामने नोट करके लाया हूँ, वरना हम देखें तो सहाफ़त के मैदान के लोग हैं, वहाँ के जो घुड़सवार हैं, उनके लिए बहुत ज्यादा जो है ऐसे अक़दार दिए गए हैं कि इनका पासो लिहाज रखा जाए। ये कोई गैर जिम्मेदारी की चीज नहीं है, ये सिर्फ जो है लोगों को इंटरटेन करने के लिए नहीं है, बल्कि इसकी तरफ से अच्छाई भी आ सकती है, इसकी तरफ से बुराई भी आ सकती है। तो इस जज्बे को हमको ख्याल रखना चाहिए। 1980 के अंदर मुस्लिम और इस्लामी जितने भी माहिरीन सहाफ़त हैं, सहाफ़ी हजरात, उनका एक इजलास इंडोनेशिया के शहर जकार्ता में हुआ था। तो उन्होंने 3-4 दिन तक इस पर गौर किया और कुरान और सुन्नत से उन्होंने बहुत से अक़दार निकाले कि सहाफ़ियों के लिए
کیا اصول اور قواعد طے کیے جانے چاہیے. تو اس کا ایک چارٹر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ اس کو پڑھے ہوں گے, نہیں ہیں تو اس کو پڑھیے. اس کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ باتیں لکھی گئی ہیں کہ صحافت کی دنیا کے لیے یہ تمام چیزیں, یہ قواعد اور ضوابط رکھنا چاہیے. اس کے بغیر اس کو شتر بے مہار کی طرح چھوڑنا نہیں چاہیے. تو اگر ان تمام چیزوں کا پاس و لحاظ کرتے ہوئے, آج کی جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ایک جگہ بیٹھ کر کے آپ ساری دنیا کے اندر اپنی باتیں پھیلاتے ہیں, تو اس سے ضرور لوگوں کا فائدہ ہوگا اور لوگوں کے اندر جو ہے اچھائی پیدا ہوگی اور دنیا کے اندر امن پیدا ہوگا. یہاں اونچ نیچ جو ہے اور پھر معاشی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوٹ کھسوٹ جو ہے, غریب ہوتے جا رہا ہے, امیر ہوتے جا رہا ہے. تو ان سب کا علاج یہ میدان صحافت سے اس کا تعلق ہے. اگر میدان صحافت کے اندر ہم نے ان اقدار کا پاس و لحاظ رکھا اور اس کے مطابق ہم نے صحافتی دنیا میں قدم رکھا اور اس کے اندر ہم نے کام کیا, تو ضرور ساری دنیا کو ہم بدل سکتے ہیں. تو آج کے اس پروگرام کے اندر آپ کو یہی پیغام میں دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے صحافت کی جدید کاری کے بارے میں سوچا, تو یہ جدت یہ بھی پیدا ہو کہ صحافت کو ہم پاک کریں گے, صاف کریں گے. صحافت کے میدان کے اندر کوئی غلط چیز نہیں ہوگی. یہ اگر ہم نے کر دیا تو واقعی جو ہے انسانیت کے اوپر ایک بہت بڑا احسان ہوگا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو قبول کرے اور اس کے ذریعے سے یہاں جو ہونہار طالبات اور طالب ہم صحافت کے میدان میں جائیں گے, مگر ایسی صحافت نہیں جو آج چل رہی ہے, بلکہ ہم پاک کے ذریعے سے انسانیت کو فائدہ پہنچائیں گے. اللہ تعالیٰ اس بات کی ہمیں توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت بہت شکریہ جناب محترم. ہمارے بہت ہی آپ کی کتاب کو سن رہے تھے, آپ کی لیکچر کو سن رہے تھے. اب موقع ہے ہمارے طلباء کے لیے. اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں لیکچر کو سننے کے بعد میں, آپ کے ذہن میں کوئی سوال پیدا ہوا ہے یا کوئی بات ایسی ہے جسے آپ جاننا چاہتے ہیں, یا اخلاقی اقدار سے متعلق کوئی بات آپ کے فہم میں نہیں ہے جس سے متعلق آپ ہمارے مہمان سے پوچھنا چاہتے ہیں, تو یہ آپ کے لیے وقفہ ہے. آپ ہمارے مہمان سے سوال بھی کر سکتے ہیں یا تو گفتگو. کچھ تکنیکی مسئلہ ہو گیا, اس کی وجہ سے میں خود میرے سسٹم میں پرابلم آ گیا تھا. ہمارے شرکا میں سے اگر آپ سوال کر سکتے ہیں, آپ ہینڈ ریز کیجیے یا تو خود کو انمیوٹ کر کے آپ سوال کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے اگر کسی کو سوال نہیں ہے تو ہم پروگرام کے اختتام کو پہنچیں گے. شرکا, ابھی ہم جناب پٹیل محمد یوسف صاحب کو سن رہے تھے. ہم نے تو صحافت کے جدید طریقہ کار کے حوالے سے یہ موضوع کو رکھ کر ایک صحافی کو کن کن حوالے سے اس کے اندر عبور حاصل ہونا چاہیے, ایک فن کی حیثیت سے اردو صحافت میں ابھرنے کے لیے, اپنا نام کمانے کے لیے یا اپنا کیریئر بنانے کے لیے, کیونکہ آج کے مادیت پسند دور میں ہی سب لوگ چاہتے ہیں کہ اپنا مالی مفاد حاصل کریں. یہی آج کی صحافت کی روش رہی ہے. ایسے میں صحافت کے اخلاقی اقدار کیا ہونا چاہیے, اس سے متعلق ہمارے مہمان نے احادیث کی روشنی میں اخلاقی اقدار کو اردو صحافت کے اطلاق کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے جو گفتگو کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت ساری معلومات بلکہ اپنے رجحان میں تبدیلی کی طرف بھی انہوں نے دعوت دی ہے. ایک صحافی کو حوصلہ مند ہونا چاہیے, سیاسی شعور رکھنا چاہیے اور رویہ کس طرح ہونا چاہیے, یہ تمام چیزیں انہوں نے اپنی گفتگو میں رکھی ہے. سماج اور سوسائٹی کی کیا ضروریات ہونی چاہیے, عوامی رائے عامہ کیا ہوتا ہے, بلکہ خبریں سچی اور مصدقہ خبریں جو آج کے
صحافیوں کے اندر اس کو چھپانے کی کوشش میں یہ لگے ہوئے ہیں. تو ایسے میں ایک اچھے اور سچے صحافی کی ذمہ داری کے احساس کو انہوں نے جگانے کے لیے آپ کو جن حوادث اور جن طوائف اور جن واقعات کی طرف انہوں نے اشارہ کیا وہ یقیناً دور حاضر میں ایک صحافی کی اہمیت اور اس کی رول کی طرف انہوں نے جو توجہ مبذول کرائی ہے وہ یقیناً قابل قدر ہے. اس کی ستائش کرنی چاہیے. انصاف کی بات اور انصاف پر مبنی بات کو ترجیح دینے کے لیے ملک کے خلاف اگر قومی نظریات پر کوئی آگ آتی ہے تو ایسے میں ایک صحافی کو اپنی ذمہ داری کا احساس اور بڑھ جاتا ہے. آپسی گروہ میں دشمنی کو اشتعال دینا یہ ایک اچھے صحافی کا کام نہیں ہوتا ہے. انہوں نے قوموں کے درمیان دشمنی کو بڑھانے کے لیے جو آج کے دور کے صحافیوں کے اندر پایا جاتا ہے ان تمام اخلاقیات کو انہوں نے اپنی کتاب میں پیش کیا ہے. تو اکثریت پسند کی جو خبریں آج کل ہم کو دیکھنے میں ملتی ہیں ٹی وی اور سوشل میڈیا میں، آج کل زیادہ تر سوشل میڈیا کی خبریں جو جس طرح سے ہم کو ہمارے مشاہدے میں ہیں تو ان میں ایک آج جس طرح سے وہ روش ہے ان کی سوشل میڈیا کی خبروں کی، تو ایسے میں یہ اخلاقی اقدار اور اس کی جانکاری زیادہ ہو جاتی ہے. جناب پٹیل محمد یوسف صاحب نے بہت ہی میں سمجھ رہا تھا کہ آپ کچھ ہلکا پھلکا سے ہم کو خطاب کریں گے، لیکن آپ نے صحافت کے منظر نامے کو مختصر سے وقت میں احاطہ کرنے کے بعد حدیث کی روشنی میں اخلاقی اقدار کا صحافت جب اس پر اطلاق آپ نے جس انداز سے کیا اس انداز تخاطب کے لیے میں آپ کا بہت ہی ممنون و مشکور ہوں. شرکا اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، کیونکہ میں جب پوچھ رہا تھا میرے نیٹ ورک کے مسئلے سے میں باہر نکل گیا تھا. پھر آپ کے لیے ایک موقع ہے، ہمارے مہمان ابھی جڑے ہوئے ہیں، آپ کی سوال کی بھی سماعت کریں گے اور آپ کا جواب بھی ہو مطمئن بخش جواب آپ کو دیں گے. اگر کسی کو سوال ہے کچھ پوچھنا چاہتے ہو آپ ضرور. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. امان صاحب. جی جی فرمائیے. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب پٹیل صاحب اور شرکا کو سلام، میرا سلام. بہت ہی حالانکہ میں نے بہت دیر بعد جوائن کیا، لیکن جو کچھ بھی میں نے سنا وہ بہت اچھا لگا. صحافتی اخلاقیات کے خط و خال ہمارے مہمان جو تھے وہ بتا رہے تھے قرآن کی روشنی میں، قرآن پاک کی روشنی میں جو دکھا بچوں کو سنا رہے تھے وہ بہت ہی معلوماتی اور بے حد ضروری ہے اس آج کے دور میں. خاص طور پر صحافتی ضابطے جو ہے، صحافتی اخلاقیات کے جو ضابطے ہیں انہوں نے بہت ہی اچھی طرح سے واضح کر دیے ہیں. عام طور پہ بتایا جاتا ہے کہ آزادی ابلاغ کی حفاظت کرنا جو ہے وہ صحافی کا بہت ہی اہم فرض ہے. خبر و اطلاعات کے ذرائع تک پہنچنے کی آزادی اسے ملنی چاہیے، اور پھر حقائق کی ترجمانی میں صحت، صداقت، معروضیت کو پیش نظر رکھنا چاہیے. ان ساری باتوں کو انہوں نے کور کیا. عوام کی حقوق، ان کی ضروریات اور دلچسپی کے نگہبانی، چاہے وہ کسی بھی مذہب کے ہوں، کسی بھی نسل سے تعلق رکھتے ہوں، صحافی کو اپنے وطن کی حفاظت اور امن کے قیام کی ذمہ داری اپنی سر لینی ہے. اور پھر تہمت، بہتان یا بیجا الزام تراشی اور معاملات میں دخل اندازی سے باز رہنا بھی صحافت کے فرائض میں شامل ہے. پھر آپ نے یہ بھی بتایا انصاف اور دیانتداری صحافی کی بہت ضروری جو ہے، اس میں صحافی کے اندر ہونا ضروری ہے، نہایت ضروری ہے. صحافی کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ وہ کسی بھی سوال یا اس پر کی جانے والی نکتہ چینی کا بھی جواب دے، اور اگر معلومات کی فراہمی کے سلسلے میں کوئی غلطی اس سے سرزد ہو جائے تو اس کی تصحیح معذرت کے ساتھ وہ شائع کریں. اور پھر یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ دیگر ممالک کے تہذیبی، سماجی اور اخلاقی ضابطوں کا بھی لحاظ رکھنا ضروری ہے. میرے خیال سے آپ نے بہت ہی واضح طور پر، مکمل طور پر کم وقت میں بہت سی باتیں واضح کر دیں، اور اس سے ہمارے طلباء کو بہت ہی فائدہ ہوگا. بہت شکریہ سر جناب، شکریہ. السلام علیکم. اگر اور کسی کو بھی کچھ سوال ہے، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، سوال ہی ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ آپ مباحثے میں شریک ہو سکتے ہیں ہمارے مہمان سے. آپ نے جو کچھ آپ نے سنا اس کا رد عمل بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ بہترین کتاب رہا. بہت ساری معلومات ہمیں اس لیکچر سے ہوئی. طلباء میں سے اور کسی کو کچھ سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. ہاں جی
ٹھیک ہے, اگر سوال نہیں ہے تو ہم اختتام کی جانب بڑھ رہے ہیں. خاص طور پر میں اپنی جانب سے جناب پٹیل محمد یوسف صاحب کا ممنون و مشکور ہوں, کیونکہ آپ کا میدان تو تعلیمی نہیں ہے, آپ اکیڈمک فیلڈ سے نہ ہوتے ہوئے بھی ایک صنعت کار کی حیثیت سے اپنی بے پناہ مصروفیات کو بالائے طاق رکھ کر ہمارے طلباء کی تربیت کے لیے اخلاقی اقداروں کے موضوع کو لے کر حوالے سے آپ نے بہت ہی اچھی گفتگو اور معلوماتی لیکچر یہاں پر آپ نے پیش کیا تھا. اس کے لیے شعبہ عربی فارسی اردو مدراس یونیورسٹی کی جانب سے میں آپ کا ممنون و مشکور ہوں. میں گزارش کروں گا ہمارے طالب علم جناب یوسف احمد ہمارے مہمان کا شکریہ ادا کریں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. آواز آ رہی ہے آپ کی, بولیے. جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پہلے آج کے مہمان خصوصی جناب پٹیل محمد یوسف صاحب کا تہہ سے شکر گزار ہوں ہمارے شعبے کی جانب سے کہ انہوں نے صحافت اور اس کے اخلاقی کردار کے عنوان پر بہت اچھے نکات ہمارے درمیان پیش کیے. بالخصوص قرآن کی روشنی میں بھی ایک اچھے نکات جو ہمیں ہمارے درمیان پیش کیے. میں اس کے لیے آپ کا اور اس موقع دینے کے لیے شکریہ ادا کرنے کا موقع دینے کے لیے ہمارے پروفیسر صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں. جزاک اللہ خیر. ہاں شرکا, آپ کو یہاں پر حاضری کی لنک یہاں پر پوسٹ کی گئی ہے, آپ اپنی حاضری اس میں درج کر دیں. پارٹیسپینٹ یو کین فل اپ دی اٹینڈنس وچ از شیئرڈ, دی لنک از شیئرڈ ہیئر. ہمارا یہ لیکچر کا سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ. کل ہم طبی صحافت کے حوالے سے ایک لیکچر ہم نے رکھا ہے. اس کے بعد ایک میڈیکل جرنلزم, یعنی آج کے وبائی دور میں جو رپورٹنگ ہو رہی ہے اس کے ایتھکس اور اس کے ویلیوز پر بھی ایک انشاءاللہ لیکچر ہوگا. میں پھر ایک مرتبہ جناب پٹیل محمد یوسف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بہت ہی اچھی گفتگو ہمارے سامنے رکھی, جس سے ہمارے طلباء کا بھی فائدہ ہو گیا اور بالخصوص میرا بھی فائدہ ہوا ہے. بہت ساری احادیث اور قرآن کی آیات کی روشنی میں آپ نے جو صحافت کو لے کر اخلاق کے اقداروں کا آپ نے جو پیش کیا ہے, یعنی عالمی سطح پر صحافت کی جو صورتحال ہے اس پر بھی آپ نے مختصر سا جائزہ لیا تھا. آپ کا بے حد ممنون و مشکور ہوں. پھر ایک بار سے انشاءاللہ پھر کوئی اور موقع پر ہم جڑے رہیں گے. پروگرام کے بعد میں آپ سے پھر بات کروں گا. شرکا, اب ہم یہیں پر اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پھر کل کا جو پروگرام ہوگا ہم 3 بجے جڑیں گے. کل ہمارے مہمان جو ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے جرنلزم کے شعبے سے تعلق رکھنے والے ایک پروفیسر صاحب ہیں. کل 3 بجے ان کا پروگرام ہوگا, 3 سے 4:30 کے درمیان. آپ سب لوگ وقت پر بر وقت پر جڑ جائیں. پھر انشاءاللہ پرسوں کا جو پروگرام ہوگا وہ ہم میڈیکل جرنلزم پر ایک کتاب سنیں گے. تب تک کے لیے یہاں پر ہم الوداع کہتے ہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم.